شبان تو آ ان کے بدن کی خوشبو. بہت پیارا شعر ہے، توجہ کے ساتھ علماء اکرام کی خصوصی دعا چاہوں گا. ایسا بالک دعا ان کے بدن کی خوشبو، ایسا بالک دعا ان کے بدن کی خوشبو، ایسا بالک دعا ایسا بالک دعا ان کے بدن کی خوشبو. میں بھی سونگوں ذرا جنت کے چمن کی خوشبو، میں بھی جنت کے چمن کی خوشبو، ایسا بالک دعا کے بدن کی خوشبو، میں بھی سونگوں ذرا جنت کے چمن کی خوشبو، میں بھی سونگوں ذرا جنت کے چمن کی خوشبو. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیں گے. اور ساؤنڈ بڑھا دیجیے. یوں تو ہے ہند وطن میرا کئی پشتوں سے، یوں تو ہے ہند وطن یوں تو ہے ہند وطن میرا کئی پشتوں سے، تیبہ سے آتی ہے روحانی وطن کی خوشبو، تیبہ سے آتی ہے روحانی وطن کی خوشبو، ایسا بالک دعا ان کے بدن کی خوشبو. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیں گے. یوں تو قرآن ہے اللہ مجھے یہ احساس ہو کہ میں کسی صحرا بیابان میں اذان نہیں دے رہا ہوں بلکہ نبی کے عاشقوں کے درمیان، نبی کے دیوانوں کے درمیان میں نبی کی نعت پڑھ رہا ہوں. محبتوں کے ساتھ پورا مجمع کہے سبحان اللہ. وطن کی خوشبو، تیبہ سے آتی ہے روحانی وطن کی خوشبو. اور مولانا عبد المالک صاحب آپ توجہ فرمائیں، ملاحظہ کریں. یوں تو قرآن ہے اللہ دہن کی خوشبو، اس سے آتی ہے کسی مشک دہن کی خوشبو، ایسا بالک دعا ان کے بدن کی خوشبو.
بار رکھا آقا نے دست شفقت جس پر ایک بار رکھا جس پر ایک بار رکھا آقا نے دست شفقت مرد دم تک نہ گئی اس کے بدن کی خوشبو مرد دم تک نہ گئی اس مرد دم تک نہ گئی اس کے بدن کی خوشبو ایسا بال کے توہا ان کے بدن کی خوشبو اور اوڑھلی جس نے ردا ہو بے حبیب رب کی اوڑھلی جس نے ردا ہو بے حبیب رب کی حشر تک پھیکی نہ ہو اس کے کفن کی خوشبو حشر تک پھیکی نہ ہو اس کے کفن کی خوشبو ایسا بال کی دعا ان کے بدن کی خوشبو اور یہ شعر بھی توجہ کے ساتھ سنیں خاک تیبا میرے سینے سے لگا کے رکھنا کتنی اچھی آرزو اور تمنا ہے اگر آپ کی بھی آرزو اور تمنا یہی ہے تو محبتوں کے ساتھ ایک مرتبہ بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ خاک تیبا میرے سینے سے لگا کے رکھنا خوشبو قبر میں آئے مجھے شاہ زمن کی خوشبو ایسا بالے کی دعا ان کے بدن کی خوشبو اور آخری شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے ہے نکہتِ فاطمہ زہرا سے معطل ہے جہاں نکہتِ فاطمہ زہرا سے معطل نکہتِ خوشبو دور تک پہنچی حسین اور حسن کی خوشبو ایسا بالے کی دعا ان کے بدن کی خوشبو بہت ہی عظیم شاعر کا کلام ہے جو آپ خاموشی کے ساتھ سن رہے تھے حضرت سید نظمی میاں صاحب اللہ مارحبی مقدمے میں کیا لکھتے ہیں مرادہ فرمائیں گے افسوس اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے علماء خاموش رہتے ہیں آپ سے ہمارا کوئی شکوا نہیں ہے اب یہ میرا مزاج یہ ہے کہ میں اس طرح کا کلام پڑھتا ہوں مرادہ فرمائیں بڑی سنگ لاکھ زمین نظمی صاحب نے نظمی صاحب نے
خوشبو پھر بھی ہر شیر میں ہے نعت کے فن کی خوشبو، ایسا بانے کی دعا ان کے بدن کی خوشبو، میں بھی سوہوں ذرا جنت کے چمن کی خوشبو۔